अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबील करीमिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात व ख़वातीन, रमज़ानुल मुबारक की क़ुरानी मजलिस में आप सबका इस्तक़बाल है। आज हमारी 18वीं क़ुरानी मजलिस है, जिसमें हम पारा नंबर 18 के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। इससे पहले सूरतुल हज में जैसा कि हमने बताया था कि अल्लाह की नुसरत का बयान है, और फिर सूरतुल मोमिनून में ईमान वालों की कामयाबी और उनके अच्छे मुस्तकबिल और कामयाब मुस्तकबिल की खबर दी गई है। चुनांचे इस सूरत में कामयाबी की खबर देने वाले अल्फाज आपके सामने आएंगे। क़द अफ़लहल मुमिनून और उलाइका हुमुल वारिसून अल-फाइज़ून, और जो सिफ़ात कामयाबी के लिए ज़रूरी हैं उन सिफ़ात का बार बार तज़किरा मिलेगा। इसके अलावा रसूलों का भी यहाँ जिक्र है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का और हज़रत मूसा और हज़रत हारून का, हज़रत मरियम और उनके बेटे का। इन तज़किरों में भी ये पहलू नुमाया है कि अल्लाह ताला ने इन्हें किस तरह से ऊंचा मकाम अता किया, कामयाबी अता की, अच्छी ज़िंदगी अता की। और उसी के साथ जो मुखालिफत करने वाले हैं, इनकार करने वाले, तकज़ीब करने वाले, तो उनके बुरे अंजाम का भी जिक्र है। रसूलों का जिक्र जब अल्लाह ताला करता है कुरान मजीद में और उनकी कौमों का, तो वो दोनों पहलू होते हैं। कभी रसूलों की कामयाबी का जिक्र होता है और कभी कौमों के अजाब का जिक्र होता है। कोई एक पहलू नुमाया रहेगा सूरत के मजमूई माहौल के लिहाज से। इसके बाद सूरत नूर है, जिसका आगाज बहुत ही एक अनोखे अंदाज से होता है। सूरत अंज़लनाहा व फरदनाहा। इस सूरत में शुरू से आखिर तक एक इस्लामी माशरे की हिफाजत किस तरह की जानी चाहिए। एक मुस्लिम माशरा कायम हो गया, वो मुस्लिम माशरा शैतानी एजेंसीज की दरअंदाजियों से किस तरह से महफूज रहे, उसकी बहुत सारी तदबीरें इसमें मिलेंगी। पूरी सूरत नूर में शुरू से आखिर तक ये तदबीरें नजर आती हैं कि बहुत ही बज़ाहिर जिन चीज़ों को लोग बहुत छोटा समझते हैं, लेकिन उनके रास्ते से बड़े फितने आ सकते हैं इस्लामी माशरे में, छोटी छोटी चीज़ों पर भी तवज्जो दिलाई गई है। तो ये एक मुख्तसर गोया की ओवरव्यू है 18वें पारे का। अब इसके बाद सवाल जवाब का सिलसिला होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-मोमिनून आयत नंबर 6 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जहाँ मोमिनून की ये खुसूसियात बयान हो रही उसी सिलसिले में, कि वो लोग सिवाय अपनी बीवियों के और उन औरतों के जो उनकी मिल्क यमीन में हों, उन पर महफूज रखने में वो काबिल मलामत नहीं, और जो कोई इससे ज़्यादा इसके अलावा चाहें तो वही ज़्यादती करने वाले हैं। तो मेरा सवाल ये है कि यहाँ पर बीवियाँ और मिल्कियत में जो औरतें आती हैं, दो से मुस्तस्ना किया गया, यानी दो पर वो अपना अख्तियार रखते हैं। बीवियों को तो पूरे हुकूक मिलते हैं, और जो मिल्कियत में ख़वातीन आती हैं जंगों में या ख़रीद फ़रोख्त में, लॉन्डी वग़ैरह, तो उनके हुकूक उनसे कम होते हैं। लेकिन इस बारीकी नुक्ते को कैसे समझा जाए आज के दौर में? तो पहली बात तो यह है कि मौजूदा ज़माने में मिल्क यमीन का गोया कि दौर ख़त्म हो गया है। तो इसलिए आज तो इसका मतलब अमली कोई सवाल इस सिलसिले में नहीं हमारे सामने आएगा, और आना भी नहीं चाहिए। यानी इंसानों को अल्लाह ताला ने आज़ाद पैदा किया है और उन्हें आज़ाद ही रहना चाहिए। अलबत्ता जिस ज़माने में कुरान नाजिल हुआ, तो उस ज़माने में हम जानते हैं कि दुनिया की बहुत बड़ी आबादी वो ग़ुलामों और लोंडियों पर मुश्तमिल थी। तो ऐसा तो नहीं हो सकता था कि उनके सिलसिले में इस्लाम कोई रहनुमाई नहीं दे। तो एक तरफ तो इस्लाम ने ग़ुलामी के ख़ात्मे के लिए बहुत ही ठोस किस्म की तदाबीर और बहुत ठोस किस्म की तालीमात दी। अगर उन पर अमल किया जाता, यानी मुसलमान उन पर अमल करते, तो कम अज़ कम आलम इस्लाम में ग़ुलामी का ख़ात्मा ज़रूर हो गया होता। ये तो ख़त्म करने के सिलसिले में इस्लाम ने ठोस तदाबीर दी, लेकिन जो हैं और पूरी दुनिया में मौजूद थे, तो उनके सिलसिले में अमली रहनुमाई भी कुरान मजीद ने दी। तो अमली रहनुमाई ये थी, एक मर्द किन औरतों के साथ इज़्दवाजी यानी जिनसी ताल्लुकात कायम कर सकता है। तो उसमें बीवी के साथ ताल्लुक, ये तो इसमें तो कोई इश्काल नहीं है। अब जो लोंडियां हैं उनका क्या होगा? तो इस्लाम ने मिल्कियत के ताल्लुक को ज़ौजियत के ताल्लुक की तरह से इस मामले में
وہ درجہ دیا. دوسرے لفظوں میں لونڈیوں کو اسلام نے بیویوں کے مقام کے قریب کر دیا. لونڈیوں کا جو مقام تھا وہ تو بہت ہی گرا ہوا تھا. لوگ جو ہے اپنی لونڈیوں سے پیشہ کرواتے تھے جس کی سختی سے ممانعت کر دی گئی. تو لونڈیوں کا مقام تو جانوروں سے بھی بدتر تھا، لیکن اسلام نے انہیں اٹھا کر بیویوں کے مقام کے قریب کر دیا. جس طرح بیوی اپنے شوہر کے علاوہ کہیں اور نہیں جا سکتی، اسی طرح لونڈی بھی اپنے شوہر کے علاوہ کسی اور کے پاس نہیں جا سکتی ہے، یعنی اپنے مالک کے علاوہ، اور مالک سے اس کا وہی تعلق رہے گا جو بیوی کا شوہر سے تعلق ہے. اس طرح سے اسلام نے اس معاملے کو منضبط کیا. تو اس طرح سے کیا ہوا کہ ایک شخص ہے، اس کے پاس بیویاں ہیں اور لونڈیاں ہیں، ان کے آگے وہ نہیں جا سکتا ہے. یہ گویا کی پابندی کر دی گئی کہ اس کے آگے اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنا ہے. جہاں تک وہ لوگ ہیں جو کہ شادی نہیں کر سکتے ہیں اور ان کے پاس لونڈی بھی نہیں ہے، تو وہ کسی دوسرے کی لونڈی سے نکاح کر سکتے ہیں. نکاح کی صورت میں پھر وہ لونڈی جو ہے وہ ان کی بیوی ہو جائے گی، اور اس سے جو مالک کا تعلق تھا وہ ختم ہو جائے گا. مطلب ملکیت والا تو تعلق رہے گا، لیکن جو جنسی عمل کا جو تعلق تھا اجازت کا وہ ختم ہو جائے گا. تو اس طرح سے معاملہ پھر بھی منضبط کیا. تو یہ لونڈیوں کو کس طرح سے منضبط کیا جائے معاشرے کے اندر، اس کی یہ شکل اختیار کی گئی. ورنہ کیا ہے کہ لونڈیوں کی جو ضرورت ہے وہ کیسے پوری ہوگی، اور ان کو جو ایک تحفظ ملنا چاہیے وہ تحفظ کیسے ملے گا، اور ان کا جو غلط استعمال نہیں ہونا چاہیے اس کو کیسے روکا جائے گا. تو اس طرح سے اسلام نے کئی پہلوؤں سے اس معاملے کو منضبط کر دیا. اور پھر ان لونڈیوں سے جو بچے پیدا ہوں گے ان کی حیثیت بالکل انہی بچوں کی ہو گئی جو کہ جیسے کہ اپنی بیویوں سے پیدا ہونے والے بچے، سے اس کا نسب قائم ہوگا. اسلام نے غلامی سے نکالنے کا ایک طریقہ طے کر دیا. تو یہ سب چیزوں کو سامنے رکھیں گے تو انشاءاللہ اشکال نہیں رہے گا. اور اب کسی کو اجازت بھی اس کی نہیں ملے گی کہ وہ اس کو دوبارہ کرے. اسلام کی طرف سے تو اجازت نہیں ملے گی. سورہ مومنون آیت نمبر 30، اس آیت میں وَإِن كُنَّا لَمُبْتَلِينَ کی ذرا وضاحت کر دیں. اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کے لیے 5 نشانیاں ہیں. اس میں آسمان و زمین ہے، اس میں انسانی ساخت اور تخلیق ہے. ان میں سے ایک ہے انسانوں پر جو ابتلا اور آزمائشیں آتی ہیں. ان میں سے ایک ہے تاریخی واقعات جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں. تو ان میں سے ایک ضمیر کی آواز ہے. یہ 5 چیزیں ہیں. تو اس میں جو تاریخی واقعات ہیں اس کا تذکرہ کر کے کہا کہ اس میں تمہارے لیے نشانی ہے، خدا کو پہچاننے کے لیے، خدا کی قدرت کو پہچاننے کے لیے. یہ دنیا اندھیر نگری نہیں ہے، اس دنیا میں کھلنڈرے کا کھیل نہیں ہو رہا ہے. بہت سیریس سنجیدہ دنیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے حق سے بنایا، اور قوموں کا عروج و زوال حق کے ساتھ ہوتا ہے. اس میں تمہارے لیے نشانی ہے. اور وَإِن كُنَّا لَمُبْتَلِينَ، اور ہم آزماتے بھی ہیں. آزمائش 3 طریقے سے. ایک تو لائف اٹ سیلف از اے ٹیسٹ، جس پر ہم نے کل بات کی ہے. لائف میں خود ہارڈ شپ آتی ہے، یہ اس پورے زندگی کے نیچر میں تکلیف ہے، ابتلا ہے، آزمائش ہے. دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ جو نعمتیں دیتا ہے وہ بھی آزمائش ہے. تو حضرت نوح اور ان کی قوم کو جن کو بچا کر کشتی میں سوار کیا گیا ان کے لیے یہ آزمائش ہے، اور جو ڈبو دیے گئے ان کے لیے بہت بڑی آزمائش ہے. تو نعمتیں بھی آزمائش ہیں اور سفرنگز بھی آزمائش ہیں. تو اس طرح سے ہم تمہیں آزماتے ہیں، اس کے مختلف الگ الگ طریقے، اور اللہ تعالیٰ لازماً انسانوں کو آزماتا ہے. اس کے نتیجے میں جو سبق لینا چاہتے ہیں وہ سبق لیتے ہیں. میرے خیال سے بات واضح ہو گئی. سورہ نور آیت نمبر 3، الزانی لا ينکح الا زانیۃ او مشرکہ. یہ ایک چیز تو سوال یہ ہے کہ کیسے پتہ چلے کہ زانی ہے یا زانیہ ہے. ہمارے سماج میں اکثر بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ مسلمان لڑکے کی شادی غیر مسلم سے ہو جاتی ہے. تو اس کو کیسے دیکھا جائے گا اس آیت کی روح سے، اس آیت کی روشنی میں، کہ کیا یہ نکاح باطل قرار دیا جائے گا، کیا اس نکاح کو باقی رکھا جائے گا؟ اس آیت کے 2 مطلب ہیں. تو ایک مطلب وہ ہے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے، اور اس مطلب کو لینے میں بہت سارے اشکالات پیدا ہوتے ہیں. اس کے علاوہ بھی کئی اشکالات پیدا ہوتے ہیں. لیکن دوسرا مطلب اگر آپ اپنے سامنے رکھیں گے تو یہ سارے اشکالات ختم ہو جاتے ہیں.
تو وہ مطلب میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، اور وہ مطلب کوئی نئے زمانے کا لیا ہوا مطلب نہیں ہے، بلکہ صحابہ کرام اور اس کے بعد جو مختلف زمانے کے بڑے مفسرین رہے ہیں ان کے یہاں وہ مطلب موجود رہا ہے۔ الزانی لا ینکح الا زانیۃ او مشرکۃ، تو یہاں ینکحو کا مطلب کیا ہے؟ نکاح کے دو مطلب ہوتے ہیں، ایک ہے نکاح کا کنٹریکٹ انجام دینا یعنی شادی کرنا، دوسرا مطلب ہوتا ہے نکاح کا جو بھی قرآن مجید میں بھی آیا ہے اور لغت میں اصل مطلب وہی ہے نکاح کا، وہ جو جنسی عمل ہے اس کو نکاح کہتے ہیں۔ تو اس کے لحاظ سے اس آیت کا مطلب یہ ہوگا زانی جب زنا کرتا ہے تو وہ کسی زانیہ یا مشرکہ سے زنا کرتا ہے، کوئی مومن پاک دامن عورت اس کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے، اور اسی طرح سے زانیہ سے یہ عمل کرتا ہے تو وہ یا تو زانی ہوتا ہے یا مشرک ہوتا ہے۔ جہاں تک مومنوں کی بات ہے تو مومنوں کو یہ بات معلوم ہے، اور مومنین ظاہر ہے کہ ایمان پر قائم رہتے ہوئے اس کی پابندی کرتے ہیں کہ یہ عمل مومنوں کے لیے تو حرام ہے، وحرم ذلک علی المؤمنین۔ تو گویا کہ اس آیت میں یعنی زنا کی سزا بتانے کے بعد یہ بتایا گیا ہے کہ زنا کا جو عمل ہے وہ اسی طرح کے بد کردار لوگوں، ایمان سے خالی لوگوں کے درمیان انجام پاتا ہے۔ تو یہ ایک خبر ہے، یہ کوئی حکم نہیں ہے کہ کون کس سے نکاح کرے کون کس سے نکاح نہیں کرے، بلکہ یہ خبر ہے۔ تو اگر آپ یہ مفہوم لیں گے تو پھر کوئی اشکال باقی نہیں رہے گا۔ یہ مفہوم واضح؟ ہاں، یہ ویسے ہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مومن، ایک انسان جب حالت ایمان میں ہوتا ہے تو وہ زنا نہیں کرتا ہے۔ مولانا مودودی نے یہ لکھا ہے کہ ایک آدمی اگر توبہ کر لیتا ہے تو پھر اس کے ساتھ وہ صفت زانی کی چسپاں نہیں ہوگی، اب وہ زانی نہیں رہا جس نے توبہ کر لیا۔ اصل میں جو اشکال سوال میں آیا ہے وہ یہ ہے کہ کیا ایک زانی مسلمان ایک مشرک عورت سے شادی کر سکتا ہے؟ اس میں کہا ہے نا کہ زانی جو ہے وہ اگر آپ شادی کے معنی میں لیں گے تو زانی جو ہے وہ شادی نہیں کرے گا مگر زانی عورت سے یا مشرک عورت سے۔ تو کیا ایک مشرک عورت سے ایک زانی شادی کر سکتا ہے مسلمان زانی، یا کیا ایک مسلمان زانیہ کا نکاح ایک مشرک مرد سے کیا جا سکتا ہے؟ بہت ہی بڑے بڑے سوالات ہیں اس مفہوم کو لینے میں۔ اسی لیے جب ہم یہ والا مفہوم لیتے ہیں جو حضرت ابن عباس نے لیا اور بعد میں بھی بہت سارے مفسرین نے لیا ہے کہ یہ شادی کا مسئلہ یہاں زیر بحث نہیں ہے، بلکہ یہ بات ہے کہ زنا کا عمل کن لوگوں میں انجام پاتا ہے، تو پھر وہ سارے اشکال جو بہت بڑے بڑے اشکال ہیں وہ سب ختم ہو جاتے ہیں۔ سورہ نور آیت نمبر 2 میں زانیہ کو 100 درے مارنے کا حکم آیا ہے، تو اس کو امپلیمنٹ کس طرح کیا جاتا ہے اسلامی قانون کے تحت؟ کیا سزا جس کو ملنی ہے اس کو کپڑے رکھ کر درے مارے جائیں گے یا کپڑے اتار کر؟ پھر خاتون کو بھی مرد مارے گا یا خواتین متعین کیے جائیں گے؟ آیت یہ بتا رہی ہے کہ زنا کرنے والے مرد اور زنا کرنے والی عورت کی یہ سزا ہے، کیا 100 کوڑے۔ اب اس کی جو تنفیذ ہوگی تو اس میں جو اسلام کے دوسرے احکام ہیں ان کا خیال کیا جائے گا۔ مثال کے طور پر سطر کا لحاظ کیا جائے گا، خاتون ہے، خاتون کو سزا دی جا رہی ہے تو وہ سطر کے ساتھ دی جائے گی۔ البتہ یہ ہے کہ یہ جو کہا گیا ہے کہ لوگ اس سزا کو دیکھیں، وہاں موجود رہیں، سزا کو دیکھیں، عبرت حاصل کریں، تو دیکھنے کا تو موقع رہے گا، لیکن جو اخلاقی اصول ہیں یعنی سطر پوشی اور وغیرہ وغیرہ ان سب کا لحاظ کیا جائے گا۔ سورہ مومنون کی آیت نمبر 17 اور 18 سے ہمارا سوال یہ ہے کہ 7 طرائق سے کیا مراد ہے، اور دوسری آیت نمبر 18 میں جو کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے ٹھیک حساب کے مطابق جو ہے مقدار میں پانی اتارا، اور اس کی جو آگے تفصیل دی ہے اس کی وضاحت فرمائی۔ آپ کے 2 سوالات ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ 7 طَرَائِقَ، ہم نے تمہارے اوپر 7 راستے بنائے۔ اب اگر کاسمولوجیکلی دیکھیں گے تو یا تو آپ اسے 7 پاتھس میں لیں گے، 7 آربٹس میں لیں گے، یا 7 لیئرس میں لیں گے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آسمان کے بنانے میں ڈفرینٹ لیئرس موجود ہیں۔ پہلا لیول ہے
सोलार सिस्टम, ये पहला पाथ है। ये पूरा सोलार सिस्टम जो है वो अपने आप में हरकत कर रहा है। ऐसे 300 बिलियन सन्स के साथ उनकी एक फैमिली है और उन सबको मिलाकर कॉन्स्टलेशन कहते हैं, सेकंड पाथवे। फिर उसके बाद कई गैलेक्सीज पर मिलकर ग्रुप ऑफ गैलेक्सीज हैं, उसका ऊपर एक और लेयर है जिसमें हम कहते हैं कि गैलेक्सी के बाद ग्रुप ऑफ गैलेक्सीज, फिर उसके बाद कॉन्स्टलेशन ऑफ गैलेक्सीज है। तो इस तरह से लेयर बाय लेयर इस आसमान को खोला जा सकता है और लोएस्ट लेयर पर हमारी जमीन है। तो दूसरा सवाल, वअंज़लना मिनस्समाई माअ बिक़दर, कि हमने आसमान से जो पानी बरसाया है वो एक परफेक्ट मेजर में। इसका मतलब सीधा साधा ये है कि द क्वांटम ऑफ वाटर इज फिक्स्ड। पूरी कायनात में या दुनिया से रिलेटेड जो हमारे आसपास में जो फिजा है उसमें क्वांटम ऑफ वाटर फिक्स है, उसमें एक कतरे का इजाफा नहीं होता, एक कतरे की कमी नहीं होती। अल्लाह ताला ने एक अमाउंट का पानी इस जमीन को दे दिया, उसका एक हिस्सा कहते हैं कि भाई 92 या 93 या 94% समंदर में है, उसका एक हिस्सा वाटर वेपर्स की शक्ल में है, बादलों की शक्ल में। अब जब आप फ्लाइट से जाते हैं तो आप देखते हैं कि बादलों का एक तवील सिलसिला है, वहां कुछ पानी है। फिर उसके बाद जब बारिश होती है तो उसमें वही पानी नीचे जमीन में आता है। फिर जमीन में आने के बाद जमीन जिस पानी को अब्जॉर्ब करती है वहां एक परसेंटेज ऑफ वाटर फिक्स है। फिर उसके बाद अंडरग्राउंड वाटर टेबल है, उसमें डीपर भी है, शैलो भी है, तो वहां एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ वाटर वहां अंदर से बह रहा है। फिर उसके बाद ओपन वाटर बॉडीज हैं, जैसे तालाब है, झील है, नदियां हैं, उनमें एक अमाउंट ऑफ वाटर वहां फिक्स है। इसी का साइकिल चलते रहता है, वाटर साइकिल फिक्स्ड क्वांटिटी है। समंदर से जितना लॉस हो गया उतना पानी वहां है बादल में, बादल में जितना लॉस हो गया वो बारिश बरस गई, बारिश में जितना पानी लॉस हो गया वो जमीन ने अब्जॉर्ब कर लिया या नदियों में बह गया। तो इस तरह से एक कदर मालूम है, एक परफेक्ट क्वांटिटी है जिसमें अल्लाह ताला ने पानी को बनाया, उसी का साइकिल है जिसे हम वाटर साइकिल कहते हैं। My question is regarding the word tusallimu. What does Islam say on the interchange of greeting between a man and woman? Here I'm talking about non-mahram. If they come home or if we meet them on the street or on the road or in the market, so did women convey salam to men and vice versa during the times of Prophet sallallahu alaihi wasallam? Kindly explain. यहां अपने घर के अलावा दीगर घरों में जाने के सिलसिले में हिदायत आई है। गैर बुयूतिकुम, जो आपका घर नहीं है, तो गैर लोगों के घर में हम जाते हैं, किसी भी रिश्तेदार के घर में, किसी भी दोस्त के घर में, तो वहां उस घर के जो इनहेबिटेंट्स हैं, मर्द भी हैं, औरतें भी हैं, बच्चे भी हैं, सबको सलाम करना है। और जवाब देने में ये कोई डिस्टिंक्शन नहीं है कि वो मेल है तो मेल ही को करेगा, फीमेल है तो फीमेल ही को करेगी, मेल फीमेल को ना करे, फीमेल मेल को ना करे। ये सब बात की इजादात थी, कुछ लोगों के जहनों की इजादात थी। इस्लाम एक पाकीज़ा माहौल चाहता है, सलामती की दुआ है। और आज भी हमारे समाज में जब हम किसी के घर को जाते हैं तो हम जोर से सलाम करते हैं, औरतें भी जवाब देती हैं, रास्ते में चलते हुए भी कुछ लोग देते हैं, कुछ लोग सलाम भी नहीं करते, जवाब भी नहीं देते, इसलिए कि समझते हैं कि गलत है। वरना यह है कि कुरान तो बताता है कि सलामती की दुआ मोमिनीन एक दूसरे को देते हैं और एक दूसरे के वो साथी हैं, इसलिए इसमें जेंडर डिफरेंशिएशन नहीं है। सूरह नूर आयत नंबर 26, जिसका तर्जुमा है, खबीस औरतें खबीस मर्दों के लिए हैं, खबीस मर्द खबीस औरतों के लिए। पाकीज़ा औरतें पाकीज़ा मर्दों के लिए हैं और पाकीज़ा मर्द पाकीज़ा औरतों के लिए। इनका दामन पाक है उन बातों से जो बनाने वाले बनाते हैं, इनके लिए मग़फ़िरत है और रिज़्क़ करीम। तो सवाल ये है कि हम दुनिया में भी देखते हैं कि कई बार ऐसा होता है कि औरतें नेक होती हैं, शौहर जो है खबीस होते हैं या ख़राब होते हैं। इसी तरीके से उसका उलट भी होता है, नेक जोड़े नेक के लिए है और खबीस खबीस के लिए। ऐसे क्यों कहा गया है, इसकी वजाहत हो जाए। ये जो तर्जुमा है इसमें प्रॉब्लम है। खबीस मर्दों के लिए खबीस औरतें, खबीस औरतों के लिए खबीस मर्द, औरतों के लिए अच्छे मर्द, अच्छे मर्दों के लिए अच्छी औरतें। इसके बजाय बहुत सिंपल बात है जो आगे के टुकड़े में आपने जो सेकंड सवाल किया, अब आप तर्जुमा देखिए कितना सिंपल है। नापाक बातें
नापाक लोगों के लिए ज़ैबा हैं और नापाक आदमी नापाक बातों के लिए मौजू है और अच्छी और सुथरी बातें अच्छे आदमियों के लिए हैं और अच्छे आदमी अच्छी बातों के लिए लायक हैं। तो गोया कि यहाँ बातें ही क्योंकि आगे है कि ये लोग उन बातों से पाक हैं, जो गंदे लोग बातें करते हैं उससे अच्छे लोग पाक होते हैं। तो यहाँ नापाक बातें अलकबीसात या खबीस चीज़ें खबीस लोगों के लिए हैं, खबीस अफराद खबीस बातों के लिए हैं। उसका उल्टा ये है कि पाकीज़ा बातें पाकीज़ा लोगों के लिए, यानी पाकीज़ा लोग जब बैठेंगे तो पाकीज़ा बात करेंगे, वल्गर बातें नहीं करेंगे, और पाकीज़ा अफराद जब बैठेंगे तो पाकीज़ा बातें करेंगे। पाकीज़ा लोग खबीस लोगों की गंदी बातों से पाक होते हैं। किसी एक आयत के सहाबा के ज़माने से कोई दो तफसीरें होती हैं, तो कोई एक तफसीर जो है वो ज़्यादा किसी जगह मशहूर हो जाती है, उसके मुताबिक तर्जुमे हो जाते हैं, दूसरी तफसीर जो है वो मशहूर नहीं हो पाती है। तो अब आप अगर जलालैन उठाएंगे तो जलालैन में लिखा हुआ है कि खबीसात या तो औरतें या बातें, दोनों उन्होंने जिक्र कर दिया है। अब आप तर्जुमा करेंगे तो कोई एक तर्जुमा करेंगे, तो ये तर्जुमा उर्दू में ज़्यादा मशहूर हो गया जो आप जिसका आप हवाला दे रही हैं, है ना। लेकिन जो दूसरा तर्जुमा है उससे कोई सारे इश्काल ख़त्म हो जाते हैं और एक बहुत ही अच्छा मफहूम सामने आता है। सूरह नूर आयत 31 में है कि मोमिन औरतें अपना बनाव सिंगार ना दिखाएं। तो इस आयत की रोशनी में वो औरतें जो चेहरे पर मेकअप के साथ नामहरम मर्दों के साथ काम करती हैं, तो क्या ये चीज़ इस्लाम में जायज़ है? और ऐसा अटायर जो जिस्म के कुछ हिस्सों को नुमाया कर दे, जो मुकम्मल बुर्का ना हो, एज माई प्रोफेशनल अटायर कहकर इस्तेमाल करना शरई हुदूद में आता है? 31 की ही आयत से एक सवाल है कि शादी के बाद बाज़ शौहर जो हैं वो अपनी बीवियों को पर्दा न करने का पर जोर डालते हैं और उसका हुक्म दे डालते हैं। तो बाज़ औरतें उस पर अगर इसरार करती हैं तो नौबत तलाक तक पहुंच जाती है। तो इस इसमें उनको किस तरह फॉलो करना चाहिए और क्या एक हिकमत अमली अपनानी चाहिए? इस आयत में चेहरे के पर्दे के सिलसिले में कोई गुफ्तगू नहीं है, बल्कि जो लिबास है, जो ज़रूरी लिबास है, यानी जिस्म को का जो असल सतर है उसके ऊपर गुफ्तगू है। तो एक बात तो ये हो गई है। अब जहाँ तक ज़ीनत की बात है, बनाव सिंगार की बात है, तो इस सिलसिले में ये सवाल जो आपने तवज्जो दिलाई है वो बहुत अहम है। ऐसा तो हो सकता है कि कोई खातून जो है वो चेहरा खोलने की कायल हो तो उसकी शरीयत में गुंजाइश है, कोई चेहरा ढांपने को सही समझती हो तो उसके लिए भी गुंजाइश है। तो चेहरा ढांपना, चेहरा खोलना, इसमें तो गुंजाइश है, लेकिन चेहरा खोलने की सूरत में बनाव सिंगार के साथ खोलना, तो ये आयत उस गुंजाइश को ख़त्म कर देती है। सिर्फ यही नहीं, बल्कि चेहरा ढांपना और बनाव सिंगार को जाहिर करना, ये आयत उस पहलू को भी मना करती है, इस चीज़ से भी रोकती है। तो जो बनाव सिंगार का इजहार है, जीनत का इजहार है, वो नहीं होना चाहिए, चाहे चेहरा खोलें या चेहरा नहीं खोलें। जहाँ तक चेहरा खोलने नहीं खोलने की बात है तो जाहिर है कि इसमें दो राय मौजूद है, उम्मत में हमेशा से दो राय मौजूद रही है और बड़ी दो राय मौजूद है। अब इसमें अगर शोहर की एक राय है, बीवी की एक राय है, तो असल तो यह है कि शोहर, चूँकि बीवी का मसला है, चेहरा खोलना या ढांपना ये बीवी का मसला है, तो शोहर को उसमें अपनी तरफ से कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करना चाहिए, किसी एक चीज़ पर इसरार नहीं करना चाहिए शोहर को, क्योंकि ये गोया कि बीवी को तय करना है ना कि वो कौन सा मसलक इख्तियार करती है, चेहरा खोलने या चेहरा ढांपने की। लेकिन अगर चूँकि मामला गुंजाइश वाला है, ये राय भी मौजूद है और ये राय भी मौजूद है, तो मेरा ख्याल ये है कि अगर शौहर इसरार करता है और उसके नतीजे में बात खुदा ना खास्ता तलाक तक पहुंचती है, तो इस सूरत में शरीयत की चूँकि गुंजाइश है तो ऐसा रास्ता इख्तियार करना चाहिए जिससे घर भी बच जाए, तलाक तक नौबत भी नहीं आए और शरीयत की खुली हुई खिलाफ वर्जी भी नहीं हो। जहाँ तक सतर का वो हिस्सा है जिसके ढांपने पर सबका इत्तेफाक है और जिसके सिलसिले में मतलब वाज़ेह दलीलें मौजूद हैं और कोई इख्तिलाफ नहीं है, जैसे जिस्म को ढांपना, सर को ढांपना, यानी चेहरे के अलावा बाकी सर को ढांपना, मुनासिब लिबास पहनना, जिस्म का इजहार नहीं करना, इसमें तो सख्ती दिखानी पड़ेगी। अगर शौहर उस सिलसिले में मुतालबा करता है तो गलती पर है और शौहर की बात नहीं मानी जाएगी।
ایسی کوئی اطاعت نہیں کی جائے گی کسی بھی مخلوق کی, چاہے وہ کوئی بھی ہو, جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی معصیت ہوتی ہو. تو اس سلسلے میں تو سخت موقف اختیار کیا جائے گا. زینت ایکسٹرنل ایڈورمنٹ کو کہا جاتا ہے. چہرہ زینت نہیں ہے. چہرہ جو ہے وہ خلق ہے, اللہ تعالیٰ کی پیدائش ہے. اور زینت جو ہے ایکسٹرنل چیزیں جو لگائی جاتی ہیں. تو جو ایکسٹرنل جو چیزیں ایڈورمنٹ کی اختیار کی جاتی ہیں ان کو چھپائیں سوائے اس کے جو ظاہر ہو جائیں. اس میں مولانا مفتی شفیع صاحب نے لکھا ہے, تفصیل سے آپ جا کر دیکھ لیں, کہ عام عورتوں کو کام کاج میں, زندگی کے دیگر کاموں میں حرج ہوتا ہے, اس لیے چہرہ اور کلائی, دونوں ہاتھ اور پیر, دونوں پاؤں کے نچلے حصے یہ کھلا رکھنے کی اجازت ہے. اب اس میں کوئی زینت ہے, جیسے آنکھوں میں سرما ہے, یہ انہوں نے لکھا ہے. یہ لکھا ہے کہ ہاتھوں میں مہندی ہے, انگوٹی ہے, پاؤں میں چھلا ہے, یہ وہ زینت ہے, یہ ایکسٹرنل ایڈورمنٹ ہے. اور یہ حصہ کھلا رہنے میں یہ نظر آ جائیں تو کوئی قباحت نہیں ہے. ہاں, وہ جو 25,000 50,000 روپے کے جو کاسمیٹکس لگا کر لوگ جو زینت کرتے ہیں وہ اس میں شامل نہیں ہے. الا ما ظہر منہا میں وہ زینت جو آٹومیٹک کھل جائے, جو روٹین ہے. چہرہ اور دونوں ہاتھ کھلا رکھنے کے سلسلے میں مولانا مفتی شفیع صاحب کا حوالہ ہم نے دے دیا. دوسری بات یہ ہے کہ جو بات ڈریس کے سلسلے میں ہے اس کے سلسلے میں اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ یہ جو برقع, عبایا, نوز پیس جو بھی عورتیں پہنتی ہیں یہ کلچرل اڈیپٹیشن ہے قرآنی تعلیمات کا. اس کے علاوہ بھی اور بہت سے اڈیپٹیشن ہو سکتے ہیں, کوئی ایک لگا بندہ نہیں ہے. اور یہ خود بھی ایک 25 سال پرانی بات ہے, اس سے پہلے یہ نہیں تھا. اس سے پہلے کچھ اور طریقے تھے ہماری خواتین جو لباس پہنتی تھیں. تو اب میاں بیوی کے درمیان میں پرٹیکولرلی جو پری میرج کاؤنسلنگ کرتا ہوں ان میں 6 نکات لکھاتا ہوں کہ جہاں پوٹینشیل کانفلکٹ رونما ہو سکتے ہیں ان میں لباس اور چہرے کا پردہ ایک کانفلکٹ کا ایریا ہے, اسے پہلے ڈیسائیڈ کرنا ہے. جیسے مولانا نے بتایا اس میں دونوں اوپینین ہیں, چہرہ کھلا بھی رکھ سکتے ہیں, چہرہ بند بھی کر سکتے ہیں. اب اس میں شوہر کا اصرار ہے تو بیوی دیکھے کہ چہرہ بند کرنے پر وہ اصرار کر رہا ہے, عورت بند کرنے کے لیے تیار ہے تو نکاح کے لیے رضامندی ظاہر کیجیے پری میرج ہی میں. اگر آپ سمجھتے کہ نہیں ہے تو پہلے ہی نہ کر دیں, منع کر دیں. چہرہ کھلا رکھنے پر شوہر راضی ہو جائے کہ میرا موقف تو چہرہ بند کرنے کا ہے لیکن ٹھیک ہے تمہارے دلائل سے میں مطمئن ہوں, تو ہو سکتا ہے. تو دونوں پاسبلٹیز ہیں. اسلام اس معاملے میں اسٹرکٹ نہیں ہے کہ میاں بیوی آپس میں طے کریں. اب میں آخر بات کہتا ہوں, دیکھیے کہ اسلام جس چیز کا حکم دیتا ہے وہ ہے لباس کا حکم دیتا ہے کہ لباس کیسے پہنے. لباس جو ہے سطر ڈھانپنے والا ہو, عورتوں کے لیے پرٹیکولرلی پورا جسم سطر ہے سوائے چہرہ, 2 ہاتھ اور 2 پاؤں کے, باقی سب پہننا ہے. دوسرا یہ کہ وہ ٹرانسپیرنٹ نہ ہو. تیسرا یہ کہ وہ اسکنی نہ ہو, ٹائٹ فٹنگ نہ ہو جس سے ٹوپوگرافی ابھرے. یہ کنڈیشن کے ساتھ آپ 1,00,000 قسم کے ڈریس ڈیزائن کر سکتے ہیں. تو اب میں بتاتا ہوں نمبر 1 جس میں بیسک کمپلینس ہے وہ یہ ہے کہ عورت نان اٹریکٹیو, نان اسکنی, نان ٹرانسپیرنٹ ساتر لباس پہن کر دوپٹہ اوڑھ کر اگر جاتی ہے تو بیسک کمپلینس پورا ہو گیا. اب اس کے اوپر کوئی ماڈریٹ کمپلینس ہے تو کوئی عورت اوپر سے ایکسٹرا کلوک پہن لے, لانگ کوٹ پہن لے, کارڈیگن پہن لے, اینی ادر ڈیزائن کے. جیسے میں نے کہا 1,00,000 ڈیزائن کیجیے آپ. جو لوز فٹنگ کا اوپر ایک ایکسٹرا آپ نے پہن لیا, اسکارف باندھ لیا, تو یہ ماڈریٹ کمپلینس ہے. اور اس سے اوپر میکسیمم جو کمپلینس ہے وہ آج جو ہے کچھ لوگوں کو شوق ہوتا ہے تو اس طرح سے بھی پہنے. لیکن یہ کہنا کہ یہی ایک طریقہ ہے لباس کا, یہ صحیح نہیں ہے. تو میں نے کہا کہ دنیا کی مختلف قوموں میں آپ عمرہ اور حج میں جا کر بیٹھ کر دیکھیے کہ طرح طرح سے عورتیں اپنے اپنے لحاظ سے پہنتی ہیں. وہ کلائمیٹ کی وجہ سے بھی ہوگا, وہ پروفیشن کی وجہ سے بھی ہوگا, وہ مالی سٹیٹس کی وجہ سے بھی ہوگا. کیونکہ آپ لوگ عموماً ہمارے درمیان وہ مڈل کلاس کے لوگ ہوتے ہیں جن کی آمدنی وغیرہ اچھی ہوتی ہے,
اور جاب جانے والی عورتیں نہیں ہوتی تو ان کا لباس ایک الگ ہوگا. جاب کو جانے والی عورتوں کا لباس الگ ہوگا. غریب طبقوں کے عورتوں کا لباس, جو کام کاج کرتی ہیں, ان کا لباس الگ ہوگا. تو کیپنگ آل دس ان ویو, تو آپ بیسک کمپلینس کے لیول پہ ہو سکتے ہیں, ماڈریٹ کمپلینس کے لیول پر ہو سکتے ہیں, یا اس سے اوپر جو ہے میکسیمم کمپلینس کے لیول پر ہو سکتے ہیں. اٹس آل یور آپشن. اور آخر بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس میں مردوں کا کوئی اختیار نہیں ہے کہ ایسا ہی ہونا چاہیے. دس از یور چوائس. اور اس میں ایموشنل نہیں ہونا چاہیے, عقل سے کام لینا چاہیے. تو مرد بہت عموماً پرو ایکٹیو ہوتی ہیں کہ عورتوں کا لباس کیسا ہونا چاہیے. ان کے ذہن میں یہی سوار ہوتا ہے. یہ ان کا کام نہیں ہے, یہ آپ کا کام ہے. آپ کو جس لیول پہ کمپلینس کرنا ہے وہ کریں. البتہ وہ میک اپ جو ہے نا, مطلب سرخی, غازہ وغیرہ, تو وہ چاہے 25 روپے کا ہو یا 25,000 روپے کا ہو, دونوں ممنوع ہے. تو 25,000 روپے کی بات تو کہی ہے امین الحسن صاحب نے, اور 25 روپے والی بات کا اضافہ میں کر رہا ہوں. جی السلام علیکم. میرا سوال ہے سورہ نور ورس 35 سے, جس میں ہے اللہ از دا لائٹ آف ہیونس اینڈ دا ارتھ. تو جو اللہ, ہاؤ کین اللہ بی ڈسکرائبڈ ایز دا لائٹ؟ از اٹ میٹافوریکل اور لٹرل؟ اور کیا یہ متشابہات آیت میں سے ہے؟ اللہ نور السماوات والارض, اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے. تو یہاں اللہ کہہ کر اللہ کی ذات مراد نہیں ہے کہ اللہ کی ذات نور ہے, آسمانوں اور زمین کا نور ہے, نہیں. اللہ کا جو تصور ہے, یعنی جب آپ اللہ پر ایمان لے آتے ہیں تو آسمانوں اور زمین کی ہر چیز آپ کے لیے روشن ہو جاتی ہے. آسمانوں اور زمین کی ساری نشانیاں آپ کے لیے روشن ہو جاتی ہیں. اور جو شخص اللہ پر ایمان نہیں لاتا ہے اس کے لیے آسمانوں اور زمین میں سب کچھ اندھیرا ہوتا ہے, کسی چیز کا اس کو جواب نہیں ملتا, کوئی چیز اس کو سمجھ میں نہیں آتی. تو اللہ پر ایمان, اللہ کا تصور, یہ جو ہے یہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے. تو ہماری 18ویں قرآنی مجلس کا اختتام عمل میں آتا ہے. آپ کے سوالات ہمارے سامنے آئے اور ان کے جواب دیے گئے. یہ سوالات ظاہر ہے کہ قرآن مجید میں غور و فکر کے نتیجے میں پیدا ہوتے ہیں, اور قرآن مجید میں غور و فکر یہ مطلوب ہے. تو قرآن مجید میں غور و فکر, اس کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, ہر مسلمان کو, ہر انسان کو دیا ہے. اور غور و فکر کریں گے تو سوالات بھی پیدا ہوں گے. سوالوں سے ڈرنے کے بجائے, سوالوں سے پریشان ہونے کے بجائے سوالوں کے جواب تلاش کرنا چاہیے. قرآن مجید میں غور و فکر کر کے تلاش کرنا چاہیے, اہل علم سے رجوع کر کے تلاش کرنا چاہیے, اور غور و فکر کے سلسلے کو جاری رکھنا چاہیے. یہ ہر انسان سے مطالبہ اس کا, اور جو قرآن مجید پر ایمان رکھتا ہو اس کے لیے تو بہت ضروری چیز ہے. اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.